زندگی کا مجھے رہنما مل گیا، جس کی نسبت سے مجھ کو خدا مل گیا۔ زندگی کا مجھے رہنما مل گیا، جس کی نسبت سے مجھ کو خدا مل گیا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سید یاسر سہروردی صاحب اور حافظ عبدالرازق صاحب، آپ دونوں نے کیا خوب کلام سنا ہے۔ اچھا، اس موقع پر میں آپ دونوں کو قرآن مجید کی ایک خوبصورت آیت سناتا ہوں۔ جی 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 قاری صاحب، کیوں نہیں۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول۔ سبحان اللہ۔ ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ مزید فزید۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، قاری صاحب آپ نے تو کلام میں چار چاند لگا دیے۔ عبدالرازق واقعی ماشاءاللہ، بہت ہی اعلیٰ۔ میں اب آگے سناتا ہوں، سر اپنا گلا تازہ دم کر لوں۔ دامن مصطفیٰ جس نے تھا مایا، دامن مصطفیٰ جس نے تھا جنت کا پھر راستہ مل گیا، سمجھے جنت کا پھر راستہ مل گیا۔ جس کی نسبت سے مجھ کو خدا مل گیا، زندگی کا مجھے رہنما مل گیا۔ جس کی نسبت سے مجھ کو خدا مل گیا۔ رسول امی خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا بس صدق و یقین، ہے عقیدہ یہ اپنا بس صدق و یقین، تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ۔ کیا شاعری۔ دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے، جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے۔ اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ قاری صاحب، سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اس کے متعلق آپ اپنی خوبصورت اور دلنشین آواز میں ہمیں قرآن کریم کی ایک آیت سنا دیں۔ کیوں نہیں، ضرور۔ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله كثيرا۔ سبحان اللہ
سبحان اللہ. تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں, تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں, میرا گھر خاک پر اور تیری رہ گزر, میرا گھر خاک پر اور تیری رہ گزر. سدرۃ المنتہا, سدرۃ المنتہا, جس کی نسبت سے مجھ کو خدا مل گیا. بزم کونین پہلے سجائی گئی, بزم کونین پہلے سجائی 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 گئی, بزم کونین پہلے سجائی گئی, پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی, پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی. سید الاولین اولین اولین, سید الاخری, سید الاولین سید الاخری. تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا نبی. اللہ کی قسم میرے نبی سا کوئی ہو ہی نہیں سکتا. اے نبی, اے نبی, اے نبی, اے نبی, اے نبی منگستاف امت کی, اے نبی منگستاف امت کی. دا شفاعت طلب گار ستا منگیوں, چھم مینا خدے پتا باندھ پیدا کڑا, تر کما پا حغا و رس پا لائے رضا کڑا. اس دی خواخا دا وفا کڑے کا جفا کڑے, ما تستا جا فا قبولا پا وفا کڑا. زندگی کا مجھے مجھ کو خدا مل گیا. فضل رب اللہ اور کیا چاہیے, مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے, دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں وہ, ان کو روزے جزا اور کیا چاہیے, ان کو روزے جزا اور کیا چاہیے. ساتھ ساتھ اصحاب کے حوضے کو سر پہ وہ, حشر میں بھی مجھے آسرا مل گیا. ساتھ اصحاب کے حوضے کو سر پہ ہو, ساتھ اصحاب کے حوضے کو سر پہ ہو, حشر میں بھی مجھے آسرا مل گیا. سید یزید سہروردی صاحب اور حافظ عبد الرازق صاحب, آپ دونوں نے تو میری دل کی کیفیت ہی بدل دی. ایسا کلام سنایا, اب میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے عظیم کلام سے ایک اور آیت سناؤں. سراجا